بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیسی حکمت ٹپس چینل دیکھنے والے تمام میرے ناظرین کو السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج کی جو ہماری ٹپس ہے وہ ہے پیشاب کی جلن کا گھریلو علاج۔ جی دوستو، جن میرے بھائیوں کو، میری بہنوں کو پیشاب کا مسئلہ ہو، پیشاب کی جلن کا مسئلہ ہو، پیشاب کا درد ہو، تو اس کے لیے بہت ہی زبردست یہ ٹپس ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے وہ سن لیں، انشاءاللہ آپ کو اس کے استعمال سے ضرور فائدہ حاصل ہوگا۔ اکثر ہمارے یہ دوست جو گرم اشیاء کا استعمال کرتے ہیں، پکوڑے سموسوں کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، بعد میں مسانے کی گرمی کی وجہ سے پیشاب کا جل کر آتا ہے، تو واش روم میں بہت دیر تک بیٹھنا پڑتا ہے، تھوڑے تھوڑے قطرے آتے ہیں، تو ان کے لیے بہت زبردست یہ ٹپس ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، یہ سن لیں غور سے، اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اسگند جو ہے اس کے اپنے بیج لینے ہیں، اس کے تہم لینے ہیں، اسگند کے کسی بھی بنسار سٹور سے آپ کو مل سکتے ہیں، لا کر آپ کو اس نے صاف کر لینا ہے، بیجوں کو اچھے طریقے سے صاف کر کے اس کی دو چٹکی آپ ٹھنڈے پانی سے اس کو لیں، کھائیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے اس کے تہم کے اندر جاتے ہی جو پیشاب کی جلن ہے وہ انشاءاللہ 10-15 منٹ کے اندر ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو آپ کا پیشاب پیلا آتا ہے وہ بھی انشاءاللہ سفید بالکل صاف ہوگا۔ جو مسانے میں درد ہے، پیشاب کی جلن ہے، درد کی وجہ سے آتا ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ دوستو، آپ سے ہماری گزارش ہے، ہمارا دیسی حکمت ٹپس چینل، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور ہماری ویڈیو کو مکمل ضرور واچ کیا کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ مزید ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا اپنے بھائیوں کے لیے پیشاب کی جلن کا علاج۔ اب دیجیے اجازت، اللہ تعالیٰ ہم صاحب کا حامی ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔